گجرات کے خانہ بدوشوں نے نوجوان کی شادی پر خوب جشن منایا اور دل کھول کر پیسہ خرچ کیا، تیل مہندی پر ڈانس کے لیے گلوکارہ کی خدمات حاصل کر لیں۔ بات یہاں ختم نہیں ہوئی، دلہے کی بارات کے لیے 1.5 لاکھ روپے کرائے پر لیمزین منگوائی گئی، باراتیوں کے لیے 20 سے زائد لگژری کارز منگوائی گئیں، باراتیوں کے سر پر کلا اور شیروانی، پتلی بینڈ کی شہنائیوں اور ڈھولوں کی گونج میں بارات جھکیوں سے روانہ ہوئی۔ شادی کی کوریج کے لیے ڈرون کیمرے استعمال کیے گئے، اس دوران دلہے کے دوست جی بھر کر نوٹ نچھاور کرتے رہے، مہمانوں کی توازو مٹن قورمہ، بیف کڑاہی، کھیر اور مشروبات سے کی گئی۔